Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala muzilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اسٹیج پر تشریف فرما ہمارے نہایت ہی موقر علماء کرام اور نہایت ہی بالخصوصیت کے ساتھ جن کا ذکر میں کرنا چاہتا ہوں اور جو آپ کے اس اجلاس کے روح رواں ہیں اور آپ کے اس مدرسے کے مہتمم ہیں جناب مولانا فضل باری صاحب اور ان کے ہم سفر جو ہاوڑہ اسٹیشن پر ہم کو ریسیو کرنے گئے جناب حفظ الرحمن صاحب اور اس اجلاس تک مجھے پہنچانے والے اور بار بار مجھ سے کانٹیکٹ کر کے اس علاقے کا کہ جلسے کی تاریخ جب تک لے نہیں لی تب تک سکون کے ساتھ نہیں بیٹھے ہمارے نہایت ہی محترم دوست جناب حسنین حبیبی صاحب جنہوں نے رات و دن فون کر کر کے اور جب تک حتمی ڈیٹ نہیں لے لی تب تک انہوں نے سکون کی سانس نہیں لی اور آپ کے اس علاقے کے لیے تاریخ متعین کی چونکہ میں آپ کو نہیں جانتا تھا اس علاقے کو نہیں جانتا تھا میں حسنین حبیبی صاحب ہی سے رابطے میں تھا اور کئی جگہوں پر ان کے ساتھ ہمارے پروگرام ہوئے اور جب انہوں نے ضمانت لی اور گارنٹی لی تو پھر میں نے ایک تاریخ دی لیکن چونکہ ہم لوگ انسان ہیں اور مشیت خداوندی کے اندر ہم اور آپ دخل نہیں دے سکتے وَمَا تَشَاؤُنَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ تم جو چاہو ضروری نہیں کہ وہ ہو شاید آپ نے وہ واقعہ سنا ہو اور نہ سنا ہو تو میں اپنے تقریر کی شروعات اسی واقعے سے کرنا چاہتا ہوں کہ ایک ملک
ملک کا بادشاہ تھا، وہ کوئی بھی کام کرتا تھا تو اپنے وزیر سے ضرور مشورہ کرتا تھا، لیکن وزیر کا ایمان اللہ کی ذات پر بہت زیادہ مضبوط تھا۔ تو ایک بار بادشاہ پھل کاٹ رہا تھا سیب، تو پھل کاٹتے ہوئے اس کی چھری اس کی انگلی پر چل گئی اور اس کی انگلی کٹ گئی۔ تو جب اس کی انگلی کٹی تو بادشاہ کے منہ سے نکلا آہ، فوراً وزیر نے اس کی انگلی دیکھی اور جلدی سے اس کی انگلی میں پٹی کپڑا لیا، پھاڑا اور پٹی لپیٹ دی۔ لیکن پٹی کو لپیٹتے وقت اس نے یہ کہہ دیا، صاحب گھبرائیے نہیں، اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا ہی کرتا ہے۔ بادشاہ کو تو بڑا غصہ آیا، کمینے میری تو انگلی کٹی اور یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، اس کا مطلب میری انگلی کٹنے میں کوئی اچھائی ہوئی؟ تو بادشاہ یہ سوچا کہ یہ وزیر کو ہم سے دل میں نفرت ہے، لیکن وزیر کو کچھ نہیں بولا۔ کہا اچھا ٹھیک ہے۔ ایک دن بادشاہ اور وزیر دونوں سفر کر رہے تھے، شکار کھیلنے کے لیے جنگل میں گئے اور دونوں نے جنگل میں ناشتہ کیا۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ پانی لے آؤ، یہ کنواں سامنے ہے، ہم لوگ ناشتہ کر لیں گے تو پانی بھی پی لیں گے بعد میں۔ تو وزیر جیسے ہی کنویں کے پاس گیا اور پانی کھینچنا چاہتا تھا، بالٹی ڈول اس نے اندر ڈالا، بادشاہ نے پیچھے سے لات ماری وزیر کو، وزیر کنویں میں گر گیا۔ تو بادشاہ نے وزیر سے پوچھا، کہو میری جب انگلی کٹی تھی تب تو تم نے کہا تھا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، آج میں نے تمہیں دھکا دیا، کنویں میں گرے ہو، اب کہو نا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے۔ تو وزیر نے اندر سے کہا کہ اس میں بھی اللہ کی کوئی مصلحت ہوگی، اللہ جو کرتا ہے وہ واقعی اچھا کرتا ہے۔ بادشاہ کو غصہ آ گیا، کمینہ اندر گھسنے کے بعد بھی کہہ رہا اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، تو بادشاہ اس کو چھوڑ کے بھاگ گیا مر اسی میں۔ اس نے گھوڑا پکڑا، بیٹھا اور چل دیا، لیکن راستہ وزیر کو ہی معلوم تھا، بادشاہ کو راستہ معلوم نہیں تھا۔ گھوڑے پہ بیٹھ کے آگے بڑھا تو لیکن راستہ بھول گیا اور وہ کسی دوسرے ملک کی سرحد میں پہنچ گیا۔ جب دوسرے ملک کی سرحد میں پہنچا تو وہاں کچھ لوگوں نے اس کو دیکھا کہ کوئی آدمی آ رہا ہے گھوڑے پہ بیٹھ کے، اس کو پکڑ لیا، اور ان کے علاقے میں بارش نہیں ہو رہی تھی اور ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جب تک میں اپنی دیوی یا دیوتا کے نام پر کسی آدمی کی بلی نہ چڑھاؤں تب تک ہماری دیوی دیوتا خوش نہیں ہوتے ہیں، کسی کی بلی دینا پڑے گی، تو اس آدمی کی بلی دے دو۔ اس کو پکڑ لیا۔ اب یہ کہتا ہے بھائی مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو؟ کہنے نہیں ہماری دیوی دیوتاؤں کو بلی کی ضرورت ہے۔ ارے بلی تو میری بلی دو، ارے میں فلاں ملک کا بادشاہ ہوں۔ تو یہ لوگ جو پکڑے تھے وہ بولے تم بادشاہ ہو؟ ہاں، تب تو ہماری دیوی دیوتا اور خوش ہو جائیں گے کہ بہت اچھے آدمی کی بلی دی۔ پکڑا، مندر کے پجاری کے سامنے پیش کر دیا کہ لو اس کی بلی دو۔ پجاری نے کہا ٹھیک ہے، لیکن پجاری نے کہا پہلے ہم اس کو چیک کریں گے، اس کے اندر کوئی عیب تو نہیں ہے، کوئی نقص تو نہیں ہے، کوئی نقص ہوگا تو بلی نہیں دی جائے گی۔ اوپر سے نیچے تک جب اس کو تلاش کیا، جیسے ہم لوگ بکروں کی قربانی کرتے ہیں تو بے عیب کوئی نقص نہیں ہونا چاہیے، تو اس کو دیکھا، تو پورا دیکھنے کے بعد نگاہ پہنچی انگلی پر جو انگلی کٹی ہوئی تھی اس کی۔ تو مندر کا پجاری بولا دیوی دیوتا کا، ارے بھائی اس آدمی کو کہاں لے آئے ہو؟ اس کی تو بلی دی نہیں جا سکتی، اس کی تو انگلی کٹی ہوئی ہے، اس کے اندر تو نقص ہے، اس کے اندر تو عیب ہے، اس کی بلی نہیں چلے گی، کوئی فریش آدمی لے کے آؤ۔ اب اس نے اس انگلی کو دیکھ کے کہا کہ واقعی اس وزیر نے صحیح کہا تھا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، اگر آج میری انگلی نہ کٹی ہوئی ہوتی تو میں کٹ گیا ہوتا۔ یہ جلدی سے گھوڑے پہ بیٹھا اور دوڑتا ہوا اسی کنویں پر گیا۔ اس نے جلدی سے اس آدمی کو وہاں سے نکالا، وزیر کو،
اور وزیر کو نکال کے کہا ایسا ایسا ہو گیا تھا صاحب، واقعی تم نے صحیح کہا تھا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ اچھا کرتا ہے، اگر میری انگلی نہ کٹی ہوئی ہوتی تو میں کٹ گیا ہوتا۔ وزیر نے کہا چلو اب گھر چلتے ہیں، تو اس نے کہا ایک بات بتاؤ، میری تو انگلی کٹی تھی، میرے ساتھ تو اللہ نے یہ اچھا کیا، لیکن تمہارے ساتھ اللہ نے کیا اچھا کیا؟ تم تو ابھی تک کنویں میں پڑے رہے، تمہیں تو کوئی نکالا بھی نہیں۔ تو وزیر نے کہا اے بادشاہ عقل دوڑا، اس زمانے کا بادشاہ بھی ایسی رہا ہوگا جس آج ہمارا چوکیدار ہے، کم عقل، اس بادشاہ کو اتنی عقل تھی نہیں۔ تو وزیر نے کہا کہ عقل دوڑا، ہم تم دونوں اگر گھوڑے پہ بیٹھے ہوتے اور راستہ بھول جاتے اور پکڑے جاتے تو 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 بچ جاتا، کیونکہ تیری انگلی کٹی تھی، پکڑا تو میں جاتا اور میری تو کہیں انگلی بھی نہیں کٹی تھی، تو بلی تیری جگہ پر میری چڑھ جاتی، تو مجھے جو کنویں میں تو نے دھکا دیا میں کنویں میں پڑا رہا، میرے ساتھ اللہ نے یہ اچھا کیا، ورنہ اگر وہاں پکڑا جاتا تو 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 بچ جاتا، بلی میری چڑھ جاتی، اب آئی تمہاری کھوپڑی میں تو مجھے کنویں میں گرایا تم نے پھینکا، یہ میرے ساتھ اللہ نے اچھا کیا۔ تو دیکھیے وزیر کا ایمان، ہمارا اللہ کی ذات پر ایمان یہ ہونا چاہیے کہ جو کچھ بھی ہوا اس میں ضرور اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت رہی ہوگی۔ مولانا فضل باری صاحب نے کہا مولانا آپ چلے چلیے، کوئی بھی ہو، حالات جیسے بھی ہو، کم سے کم ہم جھوٹے تو نہیں کہلائے جائیں گے، اگر آپ یہیں سے واپس ہو جائیں گے تو لوگ کہیں گے کہ پتہ نہیں ڈیٹ لیا تھا کہ نہیں لیا تھا۔ حسنین حبیبی صاحب بولے، فضل باری صاحب بولے کہ نہیں نہیں چلنا تو ہے گاؤں میں، چاہے دعا سلام کر کے واپس آ جائیں گے، لیکن ہم لوگ آئے آپ تک پہنچے۔ میرے بھائیوں جب آیا ہی ہوں تو چند نصیحتیں مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہیں، صرف ہمیں اور آپ کو اپنے ایمان کو تازہ کرنے کی ضرورت ہے۔